अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। एक भाई ने पूछा, हम बड़े प्यारे भाई हैं मुगीस भाई, तो काफ़ी टाइम से कमेंट्स भी करते हैं और पूछते भी रहते हैं चीज़ें और बताते भी रहते हैं। तो वो बार उनके कमेंट्स जो हैं बड़े टू द पॉइंट और बड़े एक्यूरेट होते हैं। तो इशू भाई ये है, वो उन्होंने पूछा कि क्या इशू है, क्या वजह है कि जीएसडीसीपी वाले इतना एक्सपेंसिव बच्चा सेल करते हैं और बाकी क्लब वालों के पास भी हालांकि बहुत अच्छी क्वालिटी है, तो उनका बच्चा एक्सपेंसिव क्यों होता है? तो भाई मेन चीज़ ये है मेरी समझ के मुताबिक, शायद मैं गलत हूँगा, लेकिन मेरे ख्याल के मुताबिक सबसे मेन वजह ये है कि उनका कस्टमर एलीट क्लास है, एक बात। दूसरी बात ये कि वो बहुत ज़्यादा छांटा छुंटी करते हैं, इसके लिए वो अपने कस्टमर को एक बहुत अच्छी चीज़ प्रोवाइड करते हैं। मिसाल देता हूँ, मार्केट के बीच में ये भाई भी मानेंगे, मुगीस भाई भी, कि 35,000 40,000 का बच्चा मिल जाता है, जो कि हर अंधे बंदे के भी जो थोड़ा सा बहुत देख सकता है, तकरीबन अंधा होता है, उसको पता है जर्मन शेफर्ड के कि वो बिल्कुल लो क्वालिटी मिल रही है। तो उसी जगह नॉन पैडी में, उसी जगह पर मैं नॉन पैडी में 80 से 90 हज़ार का बच्चा उठा के देता हूँ, लॉन्ग कोट में लाख रुपए तक भी चला जाता है। तो वो क्यों? कि पिछली वीडियो में दिखाया कि वो फिर बनती क्या है। तो मेन चीज़ ये है कि जब छांट पीट की जाती है किसी चीज़ को उठाने के लिए, तो उसका रेट डेफिनेटली ऊपर जाता है। तो हाँ, फिर अगली बात ये कि अब इम्पोर्टेड डॉग्स आ रहे हैं, वो जीएसडीसीपी में नहीं लोग करवा रहे हैं, पीकेसी या पीकेयू में करवा रहे हैं। उसकी एक वजह है, उसकी वजह ये है कि जीएसडीसीपी, अब मिसाल के तौर पे मेरे पास ओडी थी, एटीट्यूड थी, तो वो जीएसडीसीपी की थी, लेकिन उसकी हुक्स में ज़रा इशू आता गया, उन्होंने उठा के बाहर फेंक दी। अब वो जिसकी थी वो तो गया ना, सीधी सी बात है। उसके लिए अगर सोचा जाए तो वो तो गया, वो कहेगा यार मेरी फीमेल नॉन पैडी कर दी इन्होंने, और उसी फीमेल का वल्लाह उक़सम बिल्लाह मुझे 12 लाख रुपया लगा था। उसी फीमेल का, मतलब कंडीशन में थी, बहुत लेवल पे आ गई थी, लंबे लंबा बाल कोट। उस वक्त अभी तक इसने ब्रीडर नहीं हुई थी, बच्चे नहीं दिए थे। जब बच्चे दे दिए, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, कि उसके बाद उस वक्त भी खैर जब वो 12 लाख ऑफर हुई थी, मैं सोच रहा था, मैंने कहा यार कि मैंने फिर सोच ढूंढना शुरू किया इधर उधर, मैंने कहा यार मिलनी नहीं है दोबारा मुझे 12 लाख में ऐसी फीमेल। तो मैंने वो डिसीजन नहीं लिया था। लेकिन बताने का मकसद ये है कि उस चीज़ की वर्थ होती है, लेकिन जीएसडीसीबी वाले ज़रा सा मसला आता जाए उसकी वर्थ देखते ही नहीं है, उसको नॉन पैडी करके फेंक देते हैं। तो वो बेसिकली क्लब के लिए तो इशू नहीं है, वो इशू आ जाता है उस बंदे के लिए जो मेरी तरह जो है ना वो ब्रीडिंग करवा रहा है, और उसने उसके ऊपर एक इन्वेस्टमेंट की है अच्छी, और वो फिर उसी से कमाना चाहता है। लेकिन जब उसकी फीमेल एक ने नॉन पैडी कर दी, और इतनी एक्सपेंसिव फीमेल थी, 2-2.5 लाख का बच्चा लिया हुआ था, कमाते पालते पालते उसको 2.5 से 3 लाख रुपया और लग गया जब वो 2 साल की हुई, 1.5 साल की हुई। तो उस टाइम तक आपने उसको नॉन पैडी कर दिया, उसका 4-4.5 लाख 5 लाख खर्चा हुआ है, आपने नॉन पैडी करके हाथ में दे दी उसके। तो उस बंदे को तो एकदम बहुत बड़ा शौक लगता है। तो इसलिए जीएसडीसीपी में मैं समझता हूँ ज़ाती तौर पे वही बंदे जाते हैं जो एलीट क्लास से। माड़े बंदे का काम नहीं है भाई। हाँ, एलीट क्लास को सूट करता है, उनका डॉग नॉन पैडी हो जाए, उनको ज़रूरत भी नहीं हो, कहते हैं खसमानु खाए। जब एक किसी न किसी चीज़ में फॉल्ट आ गया, बस हमें चाहिए भी नहीं, हमारी तरफ से गली में छोड़ दें, उनको परवाह नहीं है। लेकिन मैं चूंकि पहले वीडियो में अर्ज कर चुका हूँ कि मैं बात करूंगा तो आम आदमी की तरफ से बात करूंगा, आम आदमी के बजट में रहते हुए बात करूंगा। मैं जो लाख रुपए तक नॉन पैडी की बात करता हूँ, वल्ला सिर्फ इसलिए करता हूँ कि मैंने 60-60 हज़ार में आज से 6-7 साल पहले पपीज उठाया, यहाँ स्कीम 3 से और कहीं कहीं से पर। तो हर बंदे ने चूना लगाया, और मुझे ये फील होता है कि यार उस वक्त वो लाख ले लेता, लेकिन कोई चीज़ देता तो मज़ा आता। तो प्यारे भाई इसलिए सॉरी, तो इसलिए अर्ज करने का मकसद ये है कि जीएसडीसीबी वाले बेसिकली अपना अगर रेट हाई रखते हैं तो इसलिए कि उनका बिकता है। उनका ना बिकता, एलीट क्लास उनसे डॉग ना लेती, तो भाई वो कहाँ बेचते, वो भी रेट कम करते। साफ सी बात है। अगर पीकेयू में आके एलीट क्लास बाइंग करना शुरू कर दे, और इंशाल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम हम लोग काम कर रहे हैं। मतलब मेरा मेन फोकस, अब सब भाइयों को तकरीबन पता चल गया होगा, मेरा मेन फोकस कभी भी शोज नहीं रहे। मैं यार शो क्या, बंदों ने घर में कोई टाइटल लटका के रखने हैं, बहुत कम लोग होते हैं जिनका ये शोज में जाना टाइटल। मैं कहता हूँ खूबसूरत से खूबसूरत डॉग खड़ा हो पाकिस्तान की, और आए हुए हैं तो हम लोग ब्रीडिंग करवाते हैं, हम लोग क्यों नहीं उनको संभालते हैं। मेन मेरा फोकस सिर्फ और सिर्फ खूबसूरती है। अच्छा डॉग खड़ा हो, लॉन्ग कोट हो, सिल्की हो, खूबसूरत हो, उसके जो है ना ब्लैक मास्क हो, डार्क पिगमेंट्स हो, बाकी उसमें फॉल्ट कोई ना हो, अपनी तरफ से पूरी कोशिश की जाती है। लेकिन बहरहाल अगर उसमें आगे चल के कहीं कोई फॉल्ट पैदा हो गया हल्का फुल्का,
اس کو کور کیا جا سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ اس کو نان پیڈی کر کے گلی میں چھوڑنے کے لیے کہہ دیا جائے. یہ تھوڑا سا بینیفٹ پی کے یو اور پی کے سی دیتے ہیں ابھی تک, ممکن کہ آگے چل کے وہ بھی نہ دیں, بٹ ابھی تک وہ دیتے ہیں. اس لیے ان کے پاس ڈاگز بھی زیادہ ہیں, لوگ بھی زیادہ آتے ہیں اپنے ڈاگ رجسٹر کروانے کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں ذاتی طور پر کہ وہ اچھا ایک اور جی ایس ڈی سی پی والا تو بھائی سالانہ جو وہ ان کے شوز پہ جاتے ہیں, ہر ڈاگ کے ٹیسٹ ہو رہے ہیں, اور وہ مقام میں وہ 50,000 کے اراؤنڈ چلا جاتا ہے ایک ڈاگ ان کے ٹیسٹ وغیرہ کرواتے. تو وہ چیزیں ان کی الگ ہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں وہ ایک نیگیٹو پوائنٹ ہے, لیکن وہ میرے لیے نیگیٹو پوائنٹ, میں واضح میرے لیے وہ کوئی اچھی بات نہیں ہے. میں تو بزنس کرنے آیا ہوں, میں ایک عام آدمی کا شوق پروموٹ کرنے آیا ہوں, میں خود ایک عام آدمی ہوں. میں چاہتا ہوں کہ اکثر جب کسی کو اچھی چیز لے کر دیتا ہوں, اللہ جانتا ہے کہ میں سوچ رہا ہوتا ہوں, میں کہتا ہوں یار وہ لے کے جا رہا ہے نا, اور اس کی چیز اچھی بنی, میرا رانجھا راضی ہو گیا. کہ مجھے ایسے لگتا ہے شاید خرم کو کسی نے اچھی چیز دے دی, آج یار وہ تسلی سے جائے گا, ابھی اس کو نقصان نہیں ہوگا. چیک گارنٹی اس لیے دیتا ہوں یار وہ مطمئن ہو کے جائے گا, مجھے پریشانی نہیں ہے. کسی کو دکھاتے ہوئے بھی اسے پریشانی نہیں ہوگی, گھر والوں کو یہ چیز پیسے لگائے ہیں لیکن اگلا گارنٹی دے رہا ہے مجھے. یہ چیزیں میں اپنا شاید وہ پیچھے دیکھتا ہوں کہ یار کسی وقت ہمیں کوئی نہ بتانے والا تھا, نہ سمجھانے والا تھا, نہ گارنٹی دینے والا تھا. بس ایسے ہمارا بھی شوق تھا او ایل ایکس سے دیکھ کے, تو میں اسی لیے او ایل ایکس کو تو بالکل کھاتا بھی نہیں ڈالتا کہ سب سے بڑی 2 نمبری کا ٹھیا او ایل ایکس. اور فیس بک میں بھی جو بندے اس طرح اعلان بیچنے کے لیے آ جاتے ہیں, للکرے مارنے, آ جاؤ لے جاؤ 5 روپے, یہ سب ٹوپی ڈرامہ. موٹی سی بات 10 دفعہ بتا چکا ہوں کہ بھائی مجھے اس فیلڈ کے بیچ میں اگر 150 بندہ جاننے والا ہے تو ہر بندے کو جو 6 مہینے ایک پپی رکھ لے, 6 مہینے کے بعد اس کو جاننے والے 150 بندے نہیں تو 20-25 بندے تو ہیں ہی ہیں. اب 20-25 بندوں کو پتہ ہے اس کے پاس فیمیل یہ کھڑی ہے, اس نے بریڈ بھی کی ہے, بچے خود پالے ہیں, دودھ میں مسئلہ کوئی نہیں ہے, لیٹر خود دیا ہے, پالے ہیں, کنسیو کرتی ہے, بچوں کی تعداد بھی ٹھیک تھی وہ, اور یہ بندہ آج سستی بیچ رہا ہے, اس کو مسئلہ بن گیا, اس نے باہر جانا ہے, یہ مینج نہیں کر سکتا ہے, اس کے بابا نہیں رکھنے دے رہے ہیں, اس کی ماما غصے ہوتی ہیں, اس کا وضو ٹوٹ جاتا ہے. یہ ساری جو کہانیاں ہیں نا, یہ اگر اس بندے کے ساتھ ویلڈ ہیں تو اس بندے کے 15-20 دوست ایسے ہوتے ہیں جو اسی وقت کہتے ہیں بھائی میں آ رہا ہوں, میں تو اٹھاتا ہوں, تو کہیں اور سیل نہ کر. تو یہ کیا وجہ ہے کہ اس کا کوئی دوست ایگری نہیں ہو رہا اس سے اٹھانے کے لیے, ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں کو مسئلہ ہے. تو میں یہ عرض کرتا ہوں بھائی جان کہ آپ کم سے کم اپنے کسی ٹرسٹ والے بندے سے اٹھائیں. نہیں, اوپن اٹھا رہے ہیں, پھر اسے کہیں بھائی مجھے چیک گارنٹی دے دے, اس چیز کی مجھے چیک گارنٹی دے دے کہ اگر اس میں کوئی یہ قسم کے فالٹ نکلے تو پھر بھائی میں ذمہ دار ہوں, مجھے آ کی چیز واپس کرو, اپنی پیمنٹ اٹھا لو, کچھ تو ہو آپ کے پاس سیکورٹی. تو میں یہ بیچ میں اپنی بات بھی ایڈ کر دی, اور جو ہے نا ان بھائی کا جواب بھی آ گیا. اس کے علاوہ جو بھائی کہہ رہے ہیں جی آپ گریٹ ہیں, یار گریٹ اللہ کی ذات ہے, ہمیں اتنا ضرور چاہیے کہ سارے دوست دیکھ لیں یار کہ تھوڑا سا سچ بولیں. کسی نے بڑی پیاری بات کی تھی کہ یار انسان بن جاؤ, بڑا سکوپ ہے. واللہ یار ہاتھ جوڑ کے آپ لوگوں سے منت کرتا ہوں, خدا کا واسطہ ہے نہ کرو, یہ کچھ بھی نہیں رہنا ادھر. این ممکن ہے میری اگلی ویڈیو نہ آ سکے, این ممکن ہے. اور کوئی بندہ مجھے دوبارہ اچھا یار ایک کال والے جو بھائی ہیں نا, یہ مہربانی یار جو ٹاپکس میں نے ویڈیوز میں شیئر کر دی ہیں, ویڈیوز میں بتا دی ہیں, وہ اس کے علاوہ میں کال پہ نہیں بتا سکتا. مطلب پرسنل کال پہ پھر وہی ویڈیو, وہی 3-4 ویڈیوز بھیج دیتے ہیں آپ لوگ. اللہ دے ولیو, دیکھیں میری مجبوری بھی سمجھیں. اگر کسی بندے نے ویڈیو دیکھی ہے وہ باقی بھی ویڈیو ساری دیکھ لے, کہیں نہ کہیں اس کا ٹاپک ڈسکس کیا ہوا ہے, اس کا مسئلہ ڈسکس کیا ہوا ہے. جب آپ ہر بندہ مجھے یار, اور اکثریت بندے ایک بات بار بار پوچھ رہے ہوتے ہیں تو میرے لیے مشکل ہو جاتا ہے. ایک ہی ٹاپک پر یا 4-5-10 ٹاپکس پر وہ سیم ویڈیوز آ رہی ہیں, بچوں کی آ رہی ہیں, پپی یہ بتا دیں یہ کیسا ہے, وہ بتا دیں وہ کیسا ہے. بھائی میں نے عرض کی ہے, پپی لینے کے لیے پپی دیکھ کر فیصلہ نہیں کیا جاتا. سب سے پہلے ماں اور باپ دیکھے جاتے ہیں, ان کی میٹنگ کی ڈیٹ دیکھی جاتی ہے جس میں وائس اوور نہ ہو, اوریجنل ویڈیو وہ دیکھی جاتی ہے. اس کے بعد لیٹر کی ویڈیو دیکھی جاتی ہے, پھر اندازہ لگایا جاتا ہے ہاں یہ لیٹر اسی ٹائم میں ہوا جب یہ کہہ رہا ہے. پھر اس کے بعد پپی دیکھا جاتا ہے کمپیریٹیولی پورے لیٹر میں کس لیول کا, اگر پک اپ دی لیٹر اٹھا رہے ہیں تو. اس کے بعد پھر جا کے پپی کی کوالٹی آتی ہے, اور پھر سب سے آخر میں سب سے ضروری چیز بھی دیکھی جاتی ہے, اور وہ ہے اس بندے کو دیکھنا کہ وہ کس لیول کا بندہ ہے, کتنا صحیح ہے, کتنا غلط ہے, کتنی کا آپ کے ساتھ 2 نمبری کر سکتا ہے. پھر اس سے گارنٹی لی جاتی ہے. اس کے بعد جا کے آپ کسی پر بے شک لاکھ روپے کا ہی لے رہے ہیں, 60 کا لے رہے ہیں, جو بھی آپ کہیں سے بھی لے رہے ہیں, میرے پاس تو 60 کے نہیں ہوتے بٹ کہیں سے بھی لے رہے ہیں,
تو آپ نے یہ چیزیں لازم دیکھنی ہے میرے بھائی، اس چیز سے بچنے کے لیے، بھلے مجھ سے لیں جس سے بھی، یہ چیزیں اس مسئلے سے بچنے کے لیے کہ آپ کے پلے کوئی بندہ غلط چیز نہ ڈال دیں۔ دعاؤں کی بہت درخواست ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔